السراج المضيء وكوكب در صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض المدينة الرسول المسدد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد محبوب إله العالمين الصلوات الذي كان المراج سفره والبراق مركبه وسدرة المنتهى منزله وكعب قوسين أدنى مقامه وقال كنت نبي آدم بين الماء والتين صلوات الذي في التوراة اشتهاره وفي الإنجيل أذكاره وفي الزبور أوصافه وفي القرآن إعلانه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صلوات أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم يوم ندعو كل أناس بإمامهم صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری پھر بھی اپنی زبان کو معطر کرو ذکر صلوات نال چند منٹ کے لیے ویسے تو میں مجلس سنن آیا ڈنڈوت تو مولانا سید سلمان نقوی میرا نام ہے اور جڑی اللہ نے ذمہ داری ادا دیتی وہ کریں دے پہ لیکن چند منٹ کے لیے ممبر تے آن دا موقع ملا ہے اور میں کوئی زیادہ لمبی مجلس نہیں پڑھنی مختصر ٹائم واسطے نہج البلاغہ دا تعارف کروانا چاہنا کیونکہ اکثر سادیاں مجالس دے وچ نہج البلاغہ دا تعارف نہیں ہوندا لوگوں کو پتہ ہی کونے کہ نہج البلاغہ ہے کیا کیونکہ صاحب ممبر دی ذمہ داری ہے کہ امیر المومنین دا کلام لوگوں تک پہنچاونا کہ میرے آقا نے میرے مولا نے کیا فرمایا ہے اور نہج البلاغہ کیا ہے پہلے تو پتہ ہونا چاہیے کہ نہج البلاغہ ہے کیا چیز اپنے نوجوان بزرگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ نہج البلاغہ کیا ہے اس کا میں آسان لفظ تعارف کراواں نہج البلاغہ کوئی مشکل شے نہیں میں آسان لفظ تعارف کراونا چاہنا امیر المومنین دے اپنے دور دیاں پڑیاں ہوئیاں مجلساں دا نام ہے نہج البلاغہ اپنے دور دیاں پڑھن دا نام کسی خطبے توحید کوئی خطبہ رسالت کوئی خطبہ امامت کوئی خطبہ نماز کوئی خطبہ روزہ اور جو امیر المومنین اپنے دور دے وچ خطبے دینے ہیں اور مجلساں پڑھتے ہیں اور انہاں مجلساں دا نام ہے نہج البلاغہ اور یہ تیری اور میری ذمہ داری ہے کہ اسی اپنے مولا دا کلام بھول گئے ہیں آیت اللہ علی شریعتی فرمیندے ہیں کہ علی کل بھی مظلوم ہا علی آج بھی مظلوم ہے کس طریقے نال کہ علی کل موجود ہیں انہاں دا کلام سنن واسطے لوگ تیار کون ہیں آج علی دا کلام ساڈے تک موجود ہے اسی پڑھن واسطے تیار ہوئے نا علی دا کلام ساڈے تک موجود ہے اسی پڑھن واسطے تیار ہوئے نا سنی عالمین دین سنی اور ابن ابی الحدید اہل سنت دے جن نہج البلاغہ دی شرح لکھی ہے 200 جلداں دے وچ اور امیر المومنین دا نہج البلاغہ وچ میں خطبہ بیان کرنا ہے اگر موقع مل گیا تو اور امیر المومنین دا ایک خطبہ ہے اور میں ادھر آنا اس خطبے تے تسی عمل چ کرو
انسان اپنی زندگی بدل سکتا ہے اگر عمل چ کرو اس خطبے دے اوپر. خطبہ کیا ہے؟ ایک بندہ قرآن دی تلاوت بیٹھا کریندا الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر تلاوت بیٹھا کریندا امیر المومنین نالو گزرے پوچھنے تو جو قرآن دی تلاوت بیٹھا کریندا ہے ایندا ترجمہ وی جاندا ہے یا کوئی نہ ادے مولا تسا بیان چا فرماؤ امیر المومنین الہاکم التکاثر دی تفسیر دے وچ ایک خطبہ بیان فرمایا ہے. او خطبہ میں تہاڈے تک پہنچاونا چاہنا اور اپنے ابل حدید دے اے خطبہ امیر المومنین دا اے خطبہ میں اپنی زندگی دے آخری 50 سال دے وچ 1000 مرتبہ تلاوت کیتا ہے. کتنی مرتبہ؟ 1000 مرتبہ. علی نو امام نہیں مندا، علی نو اپنا امام نہیں مندا، علی دا شیعہ نہیں سنی ہے، لیکن آدھا ہے کہ میں علی دا اے آ خطبہ اپنی 50 سالہ زندگی دے وچ 1000 مرتبہ تلاوت فرمائے اور علی دے منن والا، علی دا پیروکار، علی دا شیعہ اس کو اپنے مولا دے کلام دا اور نہج البلاغہ دا پتہ بھی نہ ہوئے کہ میرے مولا دا کلام کیا ہے. اور امیر المومنین نے خطبہ بیان فرمایا ہے اور یہ خود فرمایا ہے کہ جس وقت میں خطبہ پڑھتا میں کو لطف آتا ہے، یاد ہے میں کو انج محسوس ہوتا ہے کہ سامنے نورانی ممبر تے علی بیٹھن اور سامنے میں بیٹھا، میں کو ادن ابن ابی الحدید ہون تا دنیا دی حقیقت کو پہچان دنیا کیا شے ہے، دنیا کیا شے ہے. دیکھو امیر المومنین نے جڑا خطبہ بیان فرمایا نا زندگی گزارن دا ڈھنگ سکھایا ہے. توجہ کرنی ہے کہ زندگی کس طریقے نال گزارنی ہے، زندگی گزارن دا ڈھنگ میرے آقا نے دسا ہے. پہلا جملہ امیر المومنین نے فرمایا کہ بہ اٹھائیں جتھے تے کوئی اٹھائے نہ. توجہ کرنی ہے، دیکھو لطف واسی کہ تو کوئی محسوس ہو سی کہ امیر المومنین میرے نال گلاں پے کرے نا، یہ میرے جی میں قرآن بندہ پڑھ دے نا کہ محسوس ہی نہیں ہوں یہ قرآن میرے نال مخاطب ہے، میرے نال گلاں پیا کریں دے، محسوس ہی نہیں ہوئے کہ آیت میرے ہوتے نازل ہوئی ہے. اسے طریقے نا امیر المومنین دا کلام بھی پڑھو انسان کو محسوس ہو سی کہ علی میرے نال گلاں پیا کریں دے. بہے اتھائیں جتھے تے تو اٹھائے کوئی نہ، کیا مراد؟ مولا کیا آخنا چاہتے ہیں؟ مولا اے فرماونا چاہتے ہیں ہن ہر بندے دی خواہش ہوندی ہے کہ میں امیر بندے نال باواں، شادی ہوئے تو میں دلہن نال باواں، میں کسے وڈے نال باواں. علی فرماندے ہیں اٹھائی بھائی جتھے تک اٹھائی نہ. کیوں امیر المومنین اس وجہ اٹھ فرماندے ہیں اوتھے جگہ تے باسے تے کو اٹھائی سی کوئی نہ. کیوں؟ کیونکہ تیری عزت بچ ہوئی سی، تیری عزت بچ ویسی. ہو سکتا ہے جس بندے نال تو بیٹھا ہے وہ آ کے ایتھوں اٹھ میرا خاص بندے باون ہے، اس وقت تیری توہین ہو سی، لہذا بے اٹھائی جتھے تے کو اٹھائے کوئی نہ. پھر امیر المومنین نے فرمایا ہے اگر کئی منسٹر نال باونا ہوئی، کئی وزیر نال باونا ہوئی، کئی مشیر نال باونا ہوئی، کئی بندے نال، کئی وڈے بندے نال باونا ہوئی تے پھر اپنے اور ان دے درمیان دے وچ ایک بندے دا فاصلہ رکھ کے بھائی. کیوں؟ ہم حجت خدا فرمیندے ہیں اس وجہ اٹھو کہ ہو سکتا ہے کہ تیرے تو کوئی بندہ پیارا آ ونجے. توجہ کرنی ہے، تیرے تو کوئی بندہ پیارا آ ونجے، او آ کے اٹھ اتھا میرا پیارا بندہ باون ہے. امیر فرمیندے ہیں جس ٹائم تو اٹھ سے تیری توہین ہو سی، جس وقت تو جگہ چھوڑ کے باسے اوندا پیارا بندہ بھی بہ ویسی اور تیری توہین بھی نہ ہو. قبلہ صاحب آ چکے ہیں، میں واخر حسن ہے لیکن قبلہ صاحب فرمائے جاری رکھو. اچھا میں اس کو مختصر کرتا پھر ذکر مسائل پھر قبلہ صاحب کو ٹائم دیتا کیونکہ خطبہ بڑا طولانی ہے. امیر المومنین نے 4 کسوٹیاں بیان فرمائی ہیں. کسی بندے نال رشتہ داری قائم کرنی ہوئی توجہ کرنی ہے، کسی بندے نال تجارت قائم کرنی ہوئی، کسی بندے نال
یعنی لین دین کرنا ہوئی، حجت خدا نے چار کسوٹیاں بیان فرمائیں، چار چیزاں بیان فرمائیں، اے چار چیزاں ویکھ کے اس کو اپنا سجن بنائی، اس کو اپنا دوست بنائی، اس نال اپنی رشتہ داری کری۔ پہلا فنظر عدو ہی ان دے دشمن ویکھ، توجہ کر لیے، اس دے دشمن ویکھ۔ مولا کس طرح پتہ لگ سی دشمن ویکھن نال؟ حجت خدا فرمائیں جس وقت تو دے دشمن ویکھ سی، اگر ان دے دشمن ہوویں شریف تو پھر بندہ کمینہ دور ہو جاویں، اگر ان دے دشمن ہوویں کمینے پھر بندہ شریف ضائع نہ کر سجن بنا، پھر سجن بنا۔ دوسرا پھر امیر المومنین فرمائیں اس نال سفر کر، سفر کرے سے نا، سفر کرن نال دیکھو پتہ چل وے سی اے بندہ اطاعت خدا کتنی کریندا ہے، اے بندہ محب خدا کتنا ہے۔ تیسرا امیر المومنین فرمائیں اس تو دنیا اور آخرت دا مشورہ دے، اگر تے کو دنیا اور آخرت دی بھلائی دا مشورہ دے وے تو اس کو اپنا سجن بنا گنے۔ چوتھا علی فرمائیں اس تے کٹھے کھانا کھا، توجہ کرنی ہے، دسترخوان بچھا، دسترخوان بچھا کے چار بندے کٹھے بلا، چار بندے کٹھے جس نے بہ ویسو ان دے کٹھے بہ کے کھانا کھاسو، اگر او چار بندیاں دا خیال رکھے تو پھر اس کو اپنا سجن بنا، اگر چار دوستوں دا خیال نہ رکھے پھر اس تو دور ہو۔ یہ امیر المومنین نے کسوٹیاں بیان فرمائی ہیں۔ دین دا احترام کر، دین مذاق نہیں، علی دی دھی چادر قربان کی دی ہے۔ سوچیا کر کسی امتی دی دھی پیر نے جیڑی یاراں دی رات الحافظ و الحافظ دیاں حقلاں دے کے پارے دے دی رہی ہے، محمد دی دھی ہے تے بہو وڈی رشتہ دار ہے۔ عزادارو مختصر کراں، میرے قبلہ صاحب بڑا لمبا سفر کر کے آئے ہوئے، دو اولاداں بڑیاں پیاریاں ہوندیاں ہیں، دو اولاداں بڑیاں پیاریاں ہوندیاں، ایک جن دی داڑھی لاندھی پئی ہووے، دوجا جیڑا ماں دی گود وچ ہووے۔ اے دو اولاداں بڑیاں پیاریاں ہوندیاں ہیں، حسین کو اتنا پیارا دین، اے دوویں اولاداں اللہ دے دین دی خاطر قربان کر چھوڑا سے۔ علی اکبر جس نال اتنی محبت ہے، بے موسم پھل جو منگیا نا عطا کر چھوڑیں دا، بچپن ہے ادے بابا انگور چاہیے، ہوں انگوراں دا موسم نہیں تے حسین دی ٹھا نکلی ہے، ادے پالن والا انگوراں دا موسم ہی نہیں تے میں کو اکبر دا رونا بھی پسند نہیں۔ اے تفی غیب دی آواز آندی ہے، حسین پریشان نہ ہو ہاتھ ودا، ہوں میں کو نہیں پتا حسین دا ہاتھ جنت وچ گیا یا جنت حسین دے ہتھاں تے آئی ہے، تازہ گچھا انگوراں دا ہتھاں تے آیا ہے اور حسین اپنے بیٹے کو عطا کیتا ہے۔ اکبر انگور کھاندا ہے، حسین روندا ہے، یہ کچھ سوچیندے کھڑے ہیں تے آدھے کھڑے ہیں۔ اکبر آج بے موسم منگے نہیں، بابے عطا کر چھوڑن، کل یہ اکبر ہو سی جوان ہو سی داڑھی لاندی پئی ہو سی زخمی ہو سی، ایک گھٹ پانی منگ سی میں نہ دے سکسا۔ دوسرا علی اصغر، علی اصغر میں ادرا نا، پوری دنیا اگر حسین دی مخالفت کرے نا، یہ دو گواہ حسین دے اپنے، ایک چھ ماہ دا علی اصغر اور چار سال دی سکینہ، یہ دو گواہ ہی کافی ہیں۔ کربلا تو کوفہ، کوفہ تو شام، جتھاں ویکھے نا نا سر، ویکھے نا نا حسین دا سر، ادن لڑا ہو سی اکبر دا سر، لڑا ہو سی عباس، لڑا ہو سی آنا محمد، تہیں چھوٹے ہیں تیل تروار چار سکدن لڑے ہو سن، جدہ ریکھے نا نا رباب دا اصغر چھ ماہ دا، اس وقت تڑے بجنا آت کے ان، کربلا جنگ نہیں ہوئی، کربلا ظلم ہوئی ہے، جیڑا ماں نو ماں نہیں سج سکدا اے کوئی لڑن دے قابل ہاں۔ شام دے وچ نا یزید نے مختلف قسم دے سفیر منگائے، سفیر منگا کے آدھے آؤ دیکھو جنگ ہوئی ہے، میں کو جنگ فتح ہوئی ہے، روم دا سفیر ہے، ادھے میں کو سراں دا معائنہ کرا۔ روم دا سفیر دے دا ہے، حسین 57 سال دا لڑ سکتا ہے،
ਅਕਬਰ ਲੜ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸਰ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਉਹਦੀ ਦੀਨ ਪਈ ਨਾ, ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਤੜਪ ਗਿਆ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਹ ਜ਼ਾਲਿਮਾ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਆਦੇ ਕਰਬਲਾ ਜੰਗ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਫਤਹ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਦੱਸਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਸਜ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਕੋਈ ਲੜਨ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਹਾਂ। ਕਰਬਲਾ ਜੰਗ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਕਰਬਲਾ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਇਆ। ਉਸ ਵਕਤ ਆਦੇ ਕਾਸ਼ ਕਿ ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਆਮ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਮਿਲ ਵਣੇ ਆ, ਮੈਂ ਪੁੱਛਾਂ ਹਾਂ ਇਹ ਬੱਚੇ ਦਾ ਕਸੂਰ ਕਿਹੜਾ ਹੈ। ਹੁਣ 4 ਸਾਲ ਦੀ ਸਕੀਨਾ ਅੱਗੇ ਵਧੀਏ, ਆਦੀਏ ਫੁੱਫੀ ਅੰਮਾ, ਹੁਣ ਤੇਰੇ ਵਿਰਾਹ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਵਿਰਾਹ ਦੀ ਸਫਾਈ ਹੈ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੋਲਣਾ ਹੈ। ਦੌੜ ਕੇ ਆਈ ਹੈ, ਆਦੀਏ ਰੂਮ ਦਾ ਸਫੀਰ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਆਦਾ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਆਮ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ, ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਸੱਕੀ ਭੈਣ, ਇਹਦਾ ਕਸੂਰ ਇਹੋ ਕੁਝ ਹਾ, ਇੱਕ ਘੁੱਟ ਪਾਣੀ ਦਾ ਮੰਗਾ ਸੀ। ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ, ਅੱਲਾ ਭਲਾ ਕਰੇ ਮੁਖਤਾਰ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਮੁਖਤਾਰ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਸਰਦਾਰ ਦੇ ਕਾਤਿਲ ਚੁਣ ਚੁਣ ਕੇ ਮਾਰੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਹਰਮਲ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਕੇ ਗਿਹਨੇ ਨਾ ਮੁਖਤਾਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਅਤੇ ਮੁਖਤਾਰ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤਾਂ ਕਿਹੜਾ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਹਰਮਲ ਮਾਦਾ ਮੁਖਤਾਰ ਨਾ ਖੁਦਰੋ ਨਾ ਮੈਗੁਰਵਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਕੂਫਾ 'ਚ ਟੁਰਾਂ ਨਾ, ਮੈਂ 3 ਤੀਰ ਚਾਹ, ਇਹਨਾਂ 3 ਤੀਰਾਂ ਨੇ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਵੇਲੇ ਦਾ ਬਹੁ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾ ਤੀਰ ਮੈਂ ਉਸ ਵਕਤ ਚਲਾਇਆ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਬਾਸ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਮਸ਼ਕ ਲੈ ਕੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਖਾਇਮਾ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆਉਂਦੇ ਪੈਣ, ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮਸ਼ਕ ਲੈ ਕੇ ਤੀਰ ਚਲਾਇਆ, ਤੀਰ ਮਸ਼ਕ ਜ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ, ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਅੱਖ 'ਚ ਲੱਗਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰੇ ਨਾ, ਅੱਖ 'ਚ ਜ਼ਰਾ ਵਜੇ ਨਾ, ਉਹਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਹੱਥ ਕਰੇ ਦੇਣ, ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਨਾ। ਇਹ ਤੇ ਮੈਂ ਦੂਸਰਾ ਤੀਰ ਉਸ ਵਕਤ ਚਲਾਇਆ ਜਦੋਂ ਹੀ ਕਮੀਨੇ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਪੱਥਰ ਮਾਰੇ ਔਰ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਫਟੀਏ, ਖੂਨ ਜਾਰੀ ਹੋਏ। ਗਰੀਬ ਕਰਬਲਾ ਆਪਣੇ ਦਾਮਾਂ ਨਾਲ ਖੂਨ ਸਾਫ ਪੈ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਇਹ ਤੇ ਮੈਂ ਤੀਰ ਮਾਰਿਆ ਜਿਹੜਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸੀਨੇ 'ਚ ਵੰਜ ਲੱਗਾ, ਕੰਡ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਪਾਰ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਤੇ ਮੈਂ ਤੀਸਰਾ ਤੀਰ ਉਸ ਵਕਤ ਚਲਾਇਆ ਜਦੋਂ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ 6 ਮਾਹ ਦਾ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਆ। ਉਸ ਵਕਤ ਮੁਖਤਾਰ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਤਾਏ ਤੀਰ ਚਲਾਇਆ ਹੈ ਹਾਲਤ ਕਿਹੜੀ ਹੈ। ਇਹ ਆਦਾ ਅਸਗਰ ਹਾਲਤ ਦੇ ਤਲਜ਼ੋ ਚਾ, ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਤਲਜ਼ੋ ਹੈ ਅਰਬੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼, ਤਲਜ਼ੋ ਮੁਖਤਾਰ ਅਰਬੀ ਜਾਣਦਾ ਹਾਂ ਤੇ ਬਹੁ ਰੁਨ ਹੈ। ਤਲਜ਼ੋ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੱਛਲੀ ਦੀ ਹਾਲਤ, ਜਿੱਦਾਂ ਮੱਛਲੀ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਕਈ ਵੇਲੇ ਉਹ ਸੁਜਾ, ਕਈ ਵੇਲੇ ਉਹ ਸੁਜਾ, ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਇਹ ਤਾਕਤ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕਈ ਵੇਲੇ ਸੱਜੇ ਕਰਵਟ, ਕਈ ਵੇਲੇ ਖੱਬੇ ਕਰਵਟ, ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਇਹ ਤਾਕਤ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਵੱਧ ਮੂੰਹ ਖੋਲੇਂਦੀ ਹੈ, ਵੱਧ ਬੰਦ ਕਰੇਂਦੀ ਹੈ। ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ 7ਵੇਂ ਨੇ ਹੋਏ ਪਾਣੀ ਬੰਦ, ਅੜਦਾ ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਾ ਅਸਗਰ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਹਾਲਤ, ਕਈ ਵੇਲੇ ਪੀਂਘੇ ਦੇ ਉਹ ਸੁਜਾ, ਕਈ ਵੇਲੇ ਉਹ ਸੁਜਾ। 9 ਦਾ ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਾ ਅਸਗਰ ਦੀ ਤੀਸਰੀ ਹਾਲਤ, ਕਈ ਵੇਲੇ ਸੱਜੇ ਕਰਵਟ, ਵੱਧ ਖੱਬੇ ਕਰਵਟ। 10 ਮੁਹਰਮ ਦਾ ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਾ ਅਸਗਰ ਦੀ ਤੀਸਰੀ ਹਾਲਤ, ਕਈ ਵੇਲੇ ਮੂੰਹ ਖੁੱਲੇਂਦੇ ਹਨ, ਵੱਧ ਬੰਦ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਮੇਰੇ ਜੁਮਲੇ ਨਹੀਂ ਹੀ ਕਾਲਮ ਪੈ ਪੜਦੇ ਹਨ, ਜਦੋਂ ਗਰੀਬ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਚਾਹਿਆ ਏ ਅਸਗਰ ਦੀ ਹਾਲਤ ਤੀਸਰੀ ਨਹੀਂ ਹਾਲਤ ਚੌਥੀ ਆਈ, ਮੂੰਹ ਖੋਲਿਆ ਤਾਂ ਬੰਦ ਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਬੰਦ ਕਰਿਆ ਤਾਂ ਵੱਧ ਖੁੱਲਦਾ ਨਾ। ਅੱਲਾਹ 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 ਕੋ ਮਸਲ।